मैं हूं समी इब्राहिम। आप देख रहे हैं शेफील्ड लाइव। आज का सबरंग विद जावेद काजी। जी वेलकम टू द प्रोग्राम। और आज कुछ 2-3 हफ्ते के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा हूँ। और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हो चुकी हैं पाकिस्तान की सियासत में और हमारे मुल्क में, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन आज सबसे बड़ी खबर जो है वो ये है कि एक बार फिर इजराइल और हमास जो हैं वो आमने सामने हैं। और इजराइल जो है उन्होंने दावा किया है कि उनके तकरीबन 70 शहरी जो हैं वो इसमें हलाक हुए हैं और तकरीबन 700 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन दूसरी तरफ फ़लस्तीनी जो हैं उन्होंने भी कहा है कि हमारे 200 लोग जो हैं सिविलियन वो शहीद हुए हैं और 1000 से ज़्यादा जो हैं वो ज़ख्मी हैं। लेकिन ये चाहे इज़राइल हमला करे या हमास हमला करे, जो सिविलियंस हैं उनको बहुत नुकसान पहुँचता है। लेकिन जो बड़ी-बड़ी ताकतें हैं जो इस मसले को सॉल्व कर सकते हैं कि जो मतलब कि वेस्ट बैंक पे जो इज़राइल है उसने अपनी आबादियाँ जो हैं वो कायम कर रखी हैं। तो कहने का मकसद ये है कि जो बड़ी-बड़ी ताकतें हैं वो इस मसले को हल कर सकती हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली तमाम की तमाम एक तरफ खड़ी हैं, यानी कि इज़राइल के साथ खड़ी हैं। अमेरिका है, बरतानिया है, यूरोप है, वो सब इज़राइल के साथ खड़े हैं। तो इस सूरत में जो फ़लस्तीनी हैं वो सख्त सफ़र कर रहे हैं। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा जो है उसका भी एक किरदार है, वो भी इसमें खामोशी अख्तियार कर लेता है। आज हम इस पर भी बात करेंगे। और वो जो ताकतें हैं जो इस मसले को हल करवा सकती हैं वो क्यों खामोश हैं। जब हमारे साथ हमारे गेस्ट जो हैं वो आएँगे। हमारे दूसरी तरफ हमारे मुल्क में जो सियासत है उसकी बहुत बड़ी जंग जारी है। तहरीक-ए-इंसाफ को दीवार से लगाने और इलेक्शन में हिस्सा ना लेने के लिए जो हथकंडे हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। जो पीटीआई के रहनुमा हैं उनको गिरफ्तार किया जा रहा है और फिर गायब कर दिया जाता है। लेकिन जब फैमिली पूछती है तो अदारे कहते हैं हमारे पास नहीं है, हमें कोई मालूम नहीं कि वो कहाँ पर हैं। लेकिन इस जगह पर आकर मुझे एक और सवाल याद आ गया कि किसी सहाफ़ी ने हमारे जो अभी प्राइम मिनिस्टर जिनका टेन्योर ख़त्म हुआ है शहबाज शरीफ साहब का, उनसे ये सवाल किया है कि इमरान रियाज़ के बारे में आपको पता था कि वो कहाँ पर है? तो उन्होंने कहा इमरान रियाज़ मेरी हुकूमत में वो गिरफ्तार हुआ, मुझे तो मालूम नहीं। तो अजीब मसला है कि इदारे जो हैं वो भी कुछ इसी तरह का जवाब देते हैं और जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी इसी किस्म का जवाब देते हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पीटीआई के जो कारकुन हैं जो समझते हैं कि हमें गिरफ्तार किया जाएगा और गायब किया जाएगा, जिस तरह के उस्मान डार साहब सामने आए, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया। लेकिन दूसरी तरफ उनकी वालिदा ने भी एक इंटरव्यू दिया, जो कि उस्मान डार साहब का इंटरव्यू है उसको एक किस्म की पसपाई हुई। और जो उनकी वालिदा है उन्होंने बड़ा कड़ाक का एक इंटरव्यू दिया और व्लॉग बनाया और उन्होंने सोशल मीडिया पर इसको लगाया। लेकिन सदाकत अब्बासी साहब जो हैं उनके साथ भी कुछ इसी तरह हुआ। वो भी घर पहुंच गए और घर पहुंचने के बाद जो वीडियो बनाई गई है वो किसने बनाई है। लेकिन जो बाकी रहनुमा हैं जो इस वक्त रूपोश हैं वो कहते हैं कि हम कुरान पर हल्फ उठाते हैं कि हमें तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं इमरान खान साहब, उन्होंने कभी ऐसा नहीं कहा कि अस्करी या पब्लिक तंसीबात जो हैं उन पर हमला किया जाए। उन्होंने हमेशा इस किस्म की हमें तरबियत दी है कि इंसाफ और जब जलसे जुलूस होते हैं उसमें कोई तशद्दुद जो है वो नहीं होना चाहिए। इसी तरह आपको याद होगा पिछले साल मई में जो वाक़या हुआ था इस्लामाबाद में मार्च की थी जनाब इमरान खान साहब ने, तो वो वहाँ से वापस चले गए थे और उसकी वजह ये थी कि उन्होंने सोचा कि यहाँ पर बहुत तशद्दुद होगा और
कुछ जानें ज़ाया होंगी, तो इसलिए उन्होंने वहाँ से वापसी का इरादा कर लिया। इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन एक और सवाल जो है वो बड़ा गर्दिश कर रहा है कि जो हमारे इस वक़्त के चीफ ऑफ द आर्मी हैं, जनाब आसिम मुनीर साहब, क्या वो अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब करने जा रहे हैं? और ये क्यों करने जा रहे हैं? क्या जो अवाम से दूरी हो चुकी है हमारी फ़ौज की, उस वजह से ये अब इक़दाम इन्होंने उठाया है? इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरा, जनाब 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहने के बाद, 4 साल फिर लंदन गुज़ारने के बाद 21 अक्टूबर की जो तारीख दी गई है कि नवाज़ शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, तो देखते हैं कि वो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आते हैं या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरी तरफ तमाम पार्टियां जो हैं, सियासी पार्टियां, वो एक तरफ हैं, और इमरान खान साहब जेल में होते हुए भी एक तरफ हैं। लेकिन ये तमाम पार्टियां जो हैं वो इलेक्शन से फरार हासिल करना चाहती हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। मैं आपको बताऊं कि जो रहनुमा है पीटीआई के, उनमें कौन-कौन शामिल है, ये ज़रा तस्वीर लिखिएगा। सॉरी, ये कुछ थोड़ी-सी साउंड में टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई है। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, ये हमाद अज़हर हैं, और अली नवाज़ ज़मान साहब हैं, और हलीम आदिल शेख साहब हैं, और जनाब बड़े दबंग किस्म के जो हैं कारकुन पीटीआई के, जनाब अली अमीन गंडापुर हैं, और ये हाफ़िज़ फ़रद अब्बास हैं। इन्होंने भी हलफ दिया है। तो ये हलफों का जो एक सिलसिला है, पहले तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुआ करती थी, लेकिन अब इंटरव्यू होते हैं, और वो भी जो एंकर्स हैं उनके घरों में जाकर। और एक इंटरव्यू तो सामने आया उस्मान डार साहब का, दूसरा इंटरव्यू जो है उसकी रिकॉर्डिंग तक हो गई, लेकिन वो सामने नहीं आया। बहरहाल हमारे साथ इफ्तिखार चौधरी साहब जब आएंगे तो हम उनसे गुफ्तगू शुरू करेंगे इन तमाम इशू पर। उनके आने से पहले मैं थोड़ा-सा क्रिकेट पे बात कर लूँ कि वर्ल्ड कप जो है क्रिकेट का, वो शुरू हो चुका है इंडिया में, और पाकिस्तान का पहला मैच जो था वो नीदरलैंड के साथ था। नीदरलैंड जो टीम थी, उसने 34 पे 3 आउट कर दिए थे। तो सारे बड़े परेशान होंगे यहाँ पर भी, जहाँ-जहाँ पर पाकिस्तानी जो क्रिकेट के शायकीन हैं, वो बड़े परेशान हुए होंगे कि ये क्या हो रहा है। लेकिन सऊद शकील और रिजवान की अच्छी बैटिंग ने कुछ संभाला दिया, और वो मैच जो है वो जीत गए। दूसरी तरफ आइएगा, जो पहला मैच था वर्ल्ड कप का, वो न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के साथ था। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का जो मैच था वो बहुत ही दिलचस्प रहा, और न्यूजीलैंड ने वो मैच जो है बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग के थ्रू जीत लिया। और हैरत की बात है कि उनके जो खिलाड़ी हैं, वो सिर्फ एक खिलाड़ी आउट हुआ गालिबन। तो कहने का मकसद ये है कि हाँ, आज मैच एक और भी हुआ था, अफ़गानिस्तान और श्रीलंका का। अफ़गानिस्तान वो मैच हार गया है। तो हम अभी इंतज़ार कर रहे हैं जनाब इफ्तिखार चौधरी साहब का। तो यूँ ही वो आएँगे, हम आपको उनके साथ उनकी बातचीत जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन ये एक तस्वीर देखिएगा, ये तस्वीर है हसन नियाज़ी की। ये भी अभी तक गायब हैं, और न जाने कहाँ पर हैं। इनका भी कोई पता नहीं है, और इनके वालिद साहब बड़े परेशान हैं। साफ ज़ाहिर है पूरी फैमिली जो है वो परेशान है। लेकिन क्या किया जा सकता है कि हमारे मुल्क में लोग इस तरह गायब हो जाते हैं, और फिर अदारे कहते हैं कि हमारे पास वो नहीं है। इमरान रियाज़ जो हैं वो एक अरसा गायब रहने के बाद घर पहुंच गए हैं। उनकी हालत जो है वो सोशल मीडिया से पता लगती है। बहुत सारे जो सहाफ़ी हैं उनसे मुलाकात करते हैं,
اور وہ پھر اس پر ویلاگ کرتے ہیں، تو ان کے تھرو پتہ لگتا ہے کہ کیا حالت ہے۔ لیکن کیا عمران ریاض جو ہیں وہ واپس ویلاگ کرنے کے لیے آئیں گے یا نہیں، اس پر ہم جب افتخار بھائی آئیں گے تو ان سے بات کریں گے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ڈیلے کیوں ہوتی جا رہی ہے۔ بہرحال میں آپ کو کچھ تھوڑے پیچھے لیے چلتا ہوں کہ ہمارے اور بہت سارے صحافی جو ہیں وہ بھی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ ان کے لیے بھی یہ دیکھیں، عرش شریف ہیں، ان کو شہید کر دیا گیا تھا۔ عمران ریاض تقریباً 140 دن غائب رہنے کے بعد گھر پہنچے ہیں۔ ثابت شاکر جو ہیں وہ بھی ملک سے باہر ہیں، اور سمیع ابراہیم جو ہیں ملک میں ہیں لیکن وہ بھی ان حالات سے بڑے پریشان ہیں۔ تو اللہ رحم کرے ہمارے ملک پر اور ہمارے جو ادارے ہیں ان پر۔ میں ایک سوال آج کرنا چاہتا ہوں سوشل میڈیا سے بھی اور دوسرے لوگوں سے بھی، کہ جب ہم سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں تو کم از کم ہماری جو لینگویج ہے وہ تہذیب کے دائرے میں ہونی چاہیے۔ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میرا خیال ہے تھوڑا سا نا ابھی تھوڑی بریک لے لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی ہیں موجود کہ نہیں۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ اور چیزیں بھی ہیں، ان کو ہم پیش کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پنجاب اور KPK کا جو الیکشن تھا اس کے بارے میں جب آواز اٹھائی گئی کہ یہ الیکشن ہونا چاہیے، تو جو ہمارے وزیر خزانہ تھے جناب اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے کیا کہا تھا، ذرا سنیے گا۔ بکھرے پڑے ہیں، واٹ الیکشن؟ کیا ہو جائے گا الیکشن اگر 3-4 مہینے بعد ہو جائے گا تو کیا کون سی مصیبت ہے؟ لیٹ دی الیکشن بی ان اکتوبر، کچھ نہیں ہوگا۔ جی اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ لیٹ دی الیکشن بی ان اکتوبر، اور اب اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں ہو رہا۔ تو اب یہ ہمارے ملک کی سیاست ہے، اس پر ہم ضرور بات کریں گے۔ اور چلیں میں تھوڑا سا اور آپ کو پیچھے لے چلتا ہوں کہ کچھ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے کیا کچھ بیانات دیے ہیں عمران خان کے حوالے سے۔ تو آج عمران خان جو ہیں وہ جیل میں ہیں، اور رانا صاحب اب حکومت میں تو نہیں ہے، لیکن کاکڑ صاحب جو ہیں وہ نگراں وزیر اعظم ہیں، لیکن ان کے ساتھ کیا نام ہے جی ان کا، حسن فؤاد جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں۔ اور لگتا یہی ہے کہ جو نون لیگ کی حکومت تھی اس کا ہی یہ یعنی کہ وہی کیری آن ہو رہا ہے جو ان کی حکومت میں ہو رہا تھا۔ تو ذرا یہ سنیے گا، ایک پرانا کلپ ہے، میں آپ کو سناتا ہوں، دیکھیے گا اور سنیے۔ پاکستان بھیجوں گا۔ بلوچستان جو ہے نا مچھ جیل، وہاں پہ ایک ہے مرچی وارڈ، وہاں پہ بھیجوں گا، وہاں پہ رکھوں گا۔ یا تو یہ پیش ہوگا ورنہ اس کو پیش کر دیا جائے گا۔ کیسے کریں گے آپ؟ پھر گرفتار کر کے کریں گے۔ آج اس کو گرفتار جو ہے وہ کریں گے اور عدالت میں پیش کریں گے۔ اسے بھی دوبارہ گرفتار کریں گے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اسے ہم دوبارہ گرفتار کریں گے۔ یہ کل اگر ہائی کورٹ سے ضمانت لے بھی لے گا، ہم اس کی ضمانت کینسلیشن کا انتظار کریں گے، اسے دوبارہ گرفتار کریں گے۔ اگر ہائی کورٹ نے اسے صبح بیل نہ دی تو بالکل اس کو گرفتار کریں گے۔ ایک آدمی کو اگر گرفتار کیا گیا ہے یا اس کے خلاف کوئی چلیں بقول اس کے جھوٹا مقدمہ درج ہوا ہے، اس سے پہلے جھوٹے مقدمے درج نہیں ہوتے رہے۔ جو اسیسمنٹ ہے، اسیسمنٹ تو یہ ہے کہ وہ گرفتار ہوں گے۔ اب یہ فیصلہ کہ انہیں عدالت سے کنوکٹ کروایا جائے یا اس سے پہلے گرفتار کیا جائے، یہ دونوں چیزیں جو ہیں، ان دونوں میں سے کوئی بھی ایک فیصلہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ بہرحال ان کی جو خواہش تھی وہ پوری ہو گئی، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ پہلے اٹک جیل میں اور اب اڈیالہ جیل میں موجود ہیں۔ اور کچھ سوشل میڈیا پہ جو پروپیگنڈا چلتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیل کر رہے ہیں اور وہ باہر چلے جائیں گے،
لیکن ان کے جو وکلا ہیں انہوں نے ایون جو لطیف کوسا صاحب ہیں انہوں نے بھی یہ برملا کہا ہے کہ عمران خان صاحب کوئی ڈیل نہیں کریں گے، نہ ہی وہ ملک سے باہر جائیں گے. اس پر بھی ہم بات کریں گے. تو ہمیں جوائن کر لیا جناب افتخار چودھری صاحب نے آل دا وے فرام اسلام آباد. ان کو ہم ویلکم کہتے ہیں. جی السلام علیکم. لگتا ہے وعلیکم السلام. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے لیکن تصویر نہیں آ رہی. آپ دوبارہ کوشش کر لیجئے گا. اچھا میں آتا ہوں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. جی وہ کوشش کر رہے ہیں اور جو ہی وہ ہمارے ساتھ آتے ہیں تو ہم جو ہیں وہ پروگرام کو باقاعدہ آگے بڑھاتے ہیں. اس وقت کچھ ان کا انٹرنیٹ کا پرابلم جو ہے وہ چل رہا ہے. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس آئیں گے یا نہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. کیونکہ جو جلسہ ہوا تھا شاہدرہ میں لاہور کے قریب، وہ آپ سب لوگوں نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا آج کل. ویسے مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو حکومت ہے اور ہمارے جو باقی ادارے ہیں وہ یہ کیوں نہیں سمجھتے کہ یہ ڈیجیٹل کا زمانہ ہے. میڈیا جو ہے وہ بہت تیز ہے اور جو مین میڈیا ہے اس کو تو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن جو سوشل میڈیا ہے اس کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہے. کیونکہ اگر آپ کی عوام سے 50-60% کے پاس ٹیلی فون ہے تو یہی سمجھیے گا کہ وہ 60-70% یا 50% جو ہے وہ صحافی ہیں. جہاں ان کو کچھ نظر آتا ہے وہ کیمرے سے ریکارڈ کرتے ہیں اور اپلوڈ کر دیتے ہیں سوشل میڈیا پر. سو باتیں کچھ چھپتی نہیں ہیں. وہ سلسلہ جو تھا نا کہ صرف پی ٹی وی پہلے ہوتا تھا اور جو کچھ وہ چاہتے تھے وہی کچھ دکھایا جاتا تھا، لیکن اب وہ دور جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے. اور جو مین میڈیا ہے پاکستان کا اس کو تو ادارے کنٹرول کر لیتے ہیں اور وہ کنٹرول ہو بھی جاتے ہیں، لیکن جو سوشل میڈیا ہے اس کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. اور مطلب ہے کہ ہمارے ملک میں جتنی عوام کے پاس جتنے فون ہیں وہ سب کے سب ایک قسم کے یہ سمجھیے گا کہ رپورٹر ہیں، صحافی ہیں. تو چلیے ہمیں جوائن کر لیا ہے ایک بار پھر. کوشش کرتے ہیں افتخار صاحب نے آل دا وے فرام اسلام آباد. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام قائی صاحب. چلو جی چلو، میں نے سمجھا جی آپ کا جو انٹرنیٹ ہے وہ بلاک ہو گیا. نہیں فلاگ نہیں ہو گیا. یہ دیکھیں ایکچولی یہ ٹھیک ہے کال آ رہے ہیں سارے. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے، نو پرابلم. آپ اوکے. جی سر میں نے انٹرو تو دیا ہے بہت سارا، لیکن آج جو سب سے بڑی خبر ہے وہ انفارچونیٹلی ایک بار پھر اسرائیل اور حماس جو ہے وہ جی آمنے سامنے ہیں. اور وہاں ہوں نقصان ہمیشہ جو ہے دونوں اطراف کا ہوتا ہے، لیکن زیادہ جو ہے وہ فلسطین کی طرف ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فوج اور جو ہتھیار کے حوالے سے لیس ہے اسرائیل وہ بہت طاقتور ہے، اور جو جی طاقتیں ہیں دنیا کی وہ طاقتیں جو اس چیز کو ختم کر سکتی ہیں وہ خاموش رہتی ہیں لیکن یک طرفہ کھڑی ہوتی ہیں اسرائیل کے ساتھ. کیا کہیں گے، آپ کے پاس کوئی لیٹسٹ ہے سر؟ جی ابھی اس وقت حملے جاری ہیں حماس کے جو ہیں، لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ 4,000-5,000 کے قریب میزائل یا راکٹ یا ان کے مین میڈ جو راکٹس ہیں ان کی اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی تو ہے نہیں ہے حماس کی. تو وہ جی آپ دیکھیں کہ جس میں یہ اسرائیل پر انہوں نے ایئر سے بھی سٹرائک کیا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی شپ سے بھی کیا، کچھ پیراگلائڈرز ہیں ان کے ذریعے بھی انہوں نے حملہ کیا. تو آپ اس سے دیکھیں کہ اسرائیل جو ہمیں طاقت کا ایک جو دنیاوی طاقت کا منبع سمجھا جاتا تھا، اور ایون جو امریکہ کے ڈیفنس اور جو ان کے معاملات ہیں، فائنانس کے معاملات ہیں، وہ اسرائیل ہی چلا رہا تھا یہ کہا جاتا ہے. تو اس کی جو بالکل وہ ایکسپوز ہو گئی ہے کہ اسرائیل کا جو ڈیفنس میکنزم ہے وہ انڈسپینسیبل ہے. تو ہمیں یہ جو میجر جو ایک ان کو ایک ڈنٹ پڑا ہے وہ ہے کہ ان کی جو نیشنل سیکیورٹی ہے
وہ ہمیں کسی نہ کسی حد تک کمپرومائز ہوتی نظر آئی ہے, اور ان کی جو مساعد کی جو انٹیلیجنس ہے وہ ایک فیلئر نظر آئی ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ اس میسو کیا کہتے ہیں تعداد میں جو اٹیک کیا گیا ہے ہر طرف سے, سمندر کی طرف سے بھی, اور ان کی جو انٹیلیجنس ہے وہ ان کی فیل, اور حالانکہ وہ فلسطین کے ایک ایک گھر کے ایک ایک فرد کی انٹیلیجنس رکھتے ہیں. آپ دیکھیں وہ کسی بھی فلسطین کے اندر گھر کے اندر گھس کر کسی کو بھی وہ قتل کر دیتے ہیں. تو یہ سب سے بڑا ایک ان کے لیے ایک بیڈ اسٹیپ ایک ان کے لیے ہوا. اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ایک کوشش کی جا رہی تھی MBS کی طرف سے, شہزادہ جو ولی عہد ہے اپنا سعودی عربیہ کے, وہ کوشش کر رہے تھے کہ عرب ورلڈ کا اور اسرائیل کے درمیان ایک امن معاہدہ ہو جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فرسٹ ٹائم آفیشلی جو ہے اسرائیل کا جو منسٹر ہے اس نے بھی KSA کا دورہ کیا تھا, اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ جو معاملات کیے جا رہے ہیں, یہ جو رجیم چینج آپریشن ہوا تھا اس میں یہ چیز دیکھی جا رہی تھی کہ پاکستان کو کے اندر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس پر زور ڈالا جا رہا ہے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا فیصل واڈا جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا مورا ہے, تو یہ جو اس نے کہا تھا کہ جناب والا جو نواز شریف ہے اس کے ساتھ یہ ڈیل ہوئی ہے کہ 15 سے 18 مہینے کے درمیان اس کو رکھا جائے گا پرائم منسٹر کے طور پہ, اور پھر اس کو کک آؤٹ کیا جائے گا. 2 میجر کام لیے جائیں گے, ایک تو اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کی جا رہی ہے, اور دوسرا جو ہے کہ وہ یہ جو ہندوستان ہے اس کی ہیجمنی ایریا اس علاقے کے اندر اس کو تسلیم کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب ہوا یہ ہے کہ یہ جو پیچ اپ ہونے کی بات ہو رہی تھی, آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ حماس کو اور حزب اللہ بھی وہاں پہ, حزب اللہ جو ہے وہ دونوں کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ایران سپورٹ کر رہا ہے. اور ایران کا سعودی عربیہ کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹلی جو اسٹریٹجک الائنس ہوا ہے وہ چائنا اور ایران کے ساتھ, اور اس کے اندر ٹرکی بھی شامل ہے اور پھر رشیا بھی شامل ہے, اور یہ ایک انہوں نے اسٹریٹجک الائنس بنایا تھا, اس میں یہ امریکہ کے اگینسٹ ایک بنایا گیا تھا. اب جب اسرائیل کے اوپر جب یہ حملہ ہو گیا تو عرب ورلڈ کے ساتھ جو پیچ اپ ہو رہا تھا, ایک امن کا معاہدہ ہو رہا تھا, اس کو بہت بڑا ایک نقصان پہنچے گا. اب دوسری صورت یہ ہوگی کہ یہ جو بھائی یہاں پر جی سوال بنتا ہے کہ اقوام متحدہ جو ہے اس کا رول کیا ہے اس میں؟ دیکھیں کہ اقوام متحدہ جو ہے یا یونائٹڈ نیشنز کو فوری طور پر سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بلانا چاہیے تھا, اور اگر بات یہ ہوتی ہے کہ اقوام متحدہ کا جو رول ہے وہ بڑا پیتھیٹک ہے, خاص طور پہ فلسطین اور کشمیر کے معاملات میں, ٹھیک ہے نا, یہ دونوں جو ہے ایک لانگ سٹینڈنگ ایشوز ہیں یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر کے اوپر. 67 میں تو یہ اسرائیل نے ان علاقوں پر قبضے کیے تھے, اب یہ اس کو طوفان کا نام دیا ہے, جو اسٹارم جو انہوں نے کیا ہے اسرائیل کے اوپر, تو یہ ایک طرح کا جو طوفان انہوں نے باری کیا, تو اس میں چاہیے تھا کہ نیشنل, اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو لاوا پک رہا ہوگا یہ CIA کے نوٹس میں بھی ہے یا CIA کے بھی فیلئر ہے, کیونکہ CIA کا اسٹریٹجک الائنس ہے ان کے ساتھ, مساعد کے ساتھ یہ اس علاقے میں. تو اس نیشنل ان کا سیکورٹی کاؤنسل جو ہے ان کو چاہیے کہ علاقے میں امن جو ہے وہ اس کو جو قائم کرنے کی کوشش کریں. اب جو 2 نیشن تھیوری کی بات کریں, جس طرح پاکستان میں 2 نیشن تھی, یہی 2 اسٹیٹ کی تھیوری تھی کہ اس فلسطین اور اسرائیل کو 2 انڈیپینڈنٹ ریاستیں ڈکلیئر کی جائے. اب اسرائیل جو ہے یہ آپ دیکھیں کہ یہاں پر یہ جو 48-49 میں جو جوز جو اکٹھے ہوئے تھے, یہ ان کا علاقہ نہیں ہے, کہ پوری دنیا سے جوز اکٹھے ہو کر اسرائیل کے علاقے میں یہاں پہ آئے تھے. ہمیں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ نظریاتی اسٹیٹ ہے پاکستان اور اسرائیل, میں نہیں سمجھتا کہ اسرائیل جو ایک نظریاتی اسٹیٹ ہے. یہ وہاں پہ نظریاتی تو لوگ جو جوز جتنے بھی تھے وہ پوری دنیا سے اکٹھے ہو کر یہاں پر آئے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ان کے لیے اسپیشل جو, جبکہ فلسطینین ہے یہ تو ان کا علاقہ ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے نا, اور یہ صدیوں سے ان کا وہ علاقہ ہے. تو ان کو جو یونائٹڈ نیشنز ہیں ان کو فوری طور پہ ایک کیا کہتے ہیں ہنگامی جو ہے اجلاس بلانا چاہیے نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کا, اور اس کے اندر تمام جو 5 جو ان کے پرماننٹ ممبرز ہیں ان کو بھی بلائیں, اور دوسری عرب ورلڈ کو بھی بلائیں, اور KSA کو بھی بلائیں, اور دوسرے ان کو. اور جب تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاملات چلتے رہیں گے, جب تک یہ فلسطین کا اور اسرائیل کا یہ
کیا کہتے ہیں معاملات طے نہیں ہوتے, ان کی اسٹیٹ کے معاملات طے نہیں ہوتے, تو غزہ کی پٹی آپ نے دیکھا کہ غزہ کی پٹی کے ساتھ جو ان کی فینسنگ تھی وہ ان کو توڑ دیا, اور توڑنے کے بعد اس کے اندر پینیٹریٹ کر گئے, اور یہ گراؤنڈ فورس ہے, تو کدھر گئی اسرائیل کی وہ فلاں. تو میں یہ سمجھتا ہوں آپ خدا نہ خواستہ اب جو فلسطین کے نہتے مسلمان ہیں, بچے ہیں چھوٹے, ان سب کا انہوں نے میسیکر کرنا ہے, اور میسیکر کرنے کے بعد ان کو میرا خیال ہے کہ ایک یہ جواز پیدا کیا جا رہا ہے کہ جی اپنا اسرائیل کو اپنی نیشنل ڈیفنس جو ہے اس کو مضبوط کرنے کی خاطر فلسطین کے اندر جو رہنے والے مسلمان ہیں اس کا تیا پانچا کرنا ہے. اب یہ مجھے ایک سازش بھی لگ رہی ہے, اب ظاہر ہے ایران بھی ڈینائی کرے گا, اور اس پہ بہرحال بائی آل مینز ایران کو بھی بلانا چاہیے, دوسرے بھی کنٹری جو ہے ایک پوری دنیا کے جو کیونکہ یونائٹڈ نیشنز کا کہا جاتا ہے کہ وہ نمائندگی کرتا ہے, تو وہاں اگر بات کریں اس میں چائنا کو بلائیں, رشیا کو بھی بلائیں, جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ KSA کو بھی اسٹریٹجک الائنس کے اندر ہے, اور امریکہ کو بھی بات کریں. تو یہ اگر نہ کیا یہ پوری عرب ورلڈ میں پھیل جائے گا, اور پوری عرب ورلڈ میں پھیلنے کے بعد پاکستان آلریڈی آپ دیکھیں یوکرین اور رشیا کی وار کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر جو اکانومی جو ہے وہ ایک کلیپس کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر فوری طور پر اس کو کنٹرول نہ کیا گیا تو پوری دنیا کے اندر یہ پھیل بھی سکتی ہے. جی کیسا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو چنگاری اٹھی ہے اب یہ ورلڈ وار جو ہے وہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اسرائیل کا جو نقصان ہو رہا ہے, مجھے کچھ لوگ ابھی تک یہ چل رہی ہے بات, کچھ 70 کہہ گئے ہیں کہ یہودی یا اسرائیل کے لوگ مر گئے ہیں, اور کچھ اور بھی لوگ کہہ رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں نا کہ مسجد اقصیٰ کے اندر کتنے مسلمانوں کو شہید کیا گیا نماز ادا کرتے ہوئے, اور روزانہ آپ 2 4 5 10 15 جو ہے فلسطینیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے. تو یہ چنگاری ہو سکتی ہے. جو آپ دیکھیں گے وہ جو پہلی جنگ عظیم تھی وہ بھی ایک چنگاری بنی تھی نا, ایک شہزادہ مرڈر ہو جاتا تھا, اس کے بعد وہ پہلی جنگ عظیم جو ہے اس کی جو وہ پوری دنیا کے اندر پھیل جاتی ہے. اب یہ بھی ایسا یہ محسوس ہو سکتا ہے, اب یہ بھی ایک 9/11 کا ایک طرح کا ڈرامہ ہو سکتا ہے, یا ابھی ہم اس کو ویلویٹ کر رہے ہیں کہ یہ کیسے اور کہاں سے ہوا ہے, کیونکہ 4000 میزائل جو ہیں وہ فائر ہوتے ہیں, راکٹ فائر ہوتے ہیں, تو یہ عام بات نہیں ہے. یہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ موساد اور CIA جو ہے اتنا بڑا کلیپس جو انٹیلیجنس فیلئر ہے وہ کیوں ہوا اور کیسے ہوا ہے. اب کیا یہ واقعی اسرائیلی یہ چاہتے ہیں کہ یہ دنیا کے اندر اپنی جو ہے وہ پولیس مین شپ جو ہے وہ قائم رکھنے کے لیے ایک شارٹ سکیل پر وار کریں, نہ اگر پوری عالم اسلامت کو کم از کم عرب ورلڈ میں یہ کریٹ کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ دیکھیں سعودی عربیہ نے پوری کوشش کی تھی کہ ایران کے ساتھ بھی کر لیا تھا, سیریا میں بھی اپنا سفیر بھیجا تھا, اور رشیا کے اندر بھی سارے ان کی میٹنگ چل رہی تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور ہے کہ یہ انہوں نے عالمی امن کو خطرے میں ڈال دیا. جی کیسا جی یہ تو ہوگی اسرائیل اور حماس کی بات. اب چلتے ہیں, ایک جنگ ہمارے ملک میں بھی چل رہی ہے, سیاسی جنگ چل رہی ہے, اور اس میں آپ سے کچھ چیز چھپی ہوئی نہیں ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غائب کر دیے جاتے ہیں. پھر پہلے پریس کانفرنسز ہوتی تھی, اب انٹرویو ہونا شروع ہو گئے ہیں. ایک انٹرویو جو ہے وہ منظر عام پر آیا, لیکن دوسرا انٹرویو جو ہے وہ دبا دیا گیا ہے ڈان کی طرف سے, یا جس طرح بھی ہوا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ دوسری طرف جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں جو اس وقت گمنام زندگی گزار رہے ہیں, وہ سوشل میڈیا پر آ کر اپنا قرآن پہ حلف دے رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان صاحب نے کبھی ایسی تربیت نہیں دی کہ ہم عسکری یا پبلک تنصیبات جو ہیں ان پر حملہ کریں یا تشدد کریں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ ان دونوں چیزوں کو کیسے دیکھیں گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو بات کی ہے ان کی, پہلے تو ہوتا یہ تھا نا کہ جی اٹھا کے لے گئے ہیں, اس کو رکھا ہے جیلوں میں رکھا ہے, جو پریس کانفرنس کرتا تھا اور PTI چھوڑنے کا اعلان کرتا تھا وہ اس کے بعد جناب یہ سلسلہ ہوتا ہے. ہوا پھر عثمان ڈار کو جب پکڑ کے لے کر گئے ہیں اور اس کو کراچی سے اٹھایا, تو وہاں پہ بریگیڈیئر حارث نواز جو وہاں کا ہوم منسٹر ہے نگران, تو اس نے یہ کہا کہ جناب FIR کاٹی ہے, اس کو کوئی اغوا ہو گیا, یہ ہوگا. تو جناب تو ہوا یہ ہے کہ اب اس کو اتنا تشدد کیا گیا, اور اس کے بعد اس کو ظاہر کہاں پہ کیا جاتا ہے, وہ جناب یہ جو کامران شاہد کے گھر. اب مزاح کہ وہ بیچارہ اتنا وہ آپ اغوا ہوئے ہوں
اور ہونے کے بعد جناب آپ کسی پاکستان میں کسی دوست کے گھر بیٹھے چائے پی رہے ہو, پیچھے آپ کی فیملی بیٹھی ہے وہ ڈھونڈتی پھر ہے پوری دنیا میں. تو یہ جو ہے جو اب جو نیشن ہے وہ ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے یہ ڈرامہ. اور وہ جب اس نے جو باتیں کی ہیں وہ کافی کنٹروورشل ہے کیونکہ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے, تو اسی حساب سے وہ ساری دنیا بھی یہ دیکھ چکی ہے. اب اس کو کسی نے تسلیم نہیں کیا. اب آپ وہاں پہ آپ دیکھیں کہ اس کی جو والدہ ہے اس نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی چھڑوائی گئی ہے میرے بیٹے سے, ٹھیک ہے نا, سیاست چھڑوائی گئی ہے یا چھوڑی ہے اس سے زبردستی. اس کے بھائی عمر نے بھی کہا ہے, عمر ڈار نے بھی, اور بڑا اس نے ویڈیو پیغام دیا. لیکن ماں نے کہا ہے کہ بھائی اپنا کیا خواجہ آصف کہ تم انسان کے, جی سر, کہ انسان کے بچے بن جاؤ. اب میں نکلی ہوں, اب کل وہ نکلی تھی ماں, وہ سارے اپنے حلقے میں گئی ہے, تو وہاں پہ دنیا اکٹھی ہو گئی کہ ہم خواجہ آصف کو ووٹ نہیں دیں گے. خواجہ آصف کو یہ کہا کہ تم نے کن پٹی پر پسٹل رکھ کے میرے بیٹے سے یہ بیان دلوا دیا, لیکن میں نے پی ٹی آئی نہیں چھوڑی, میں تمہارے خلاف الیکشن لڑوں گی. اب اسی طرح دوسری بات آپ دیکھیں کہ جب دوسرا جو ایم این اے جو ہے صداقت جو ہے مری کا, جو شاید حقان عباسی کو ہرا کے آیا تھا پارلیمنٹ میں, تو اس کو جناب اٹھا لیا کیونکہ شاید حقان عباسی کو بھی سنا جتانا تھا. تو اس کو ٹارچر کر کے جب اس سے جناب اس کا بیان جو ہے عادل شاہ زیب جو ڈان کا ہے, تو اس سے جناب رابطہ کیا طاقتور حلقوں نے کہ بھائی اس سے وہ آپ نے گفتگو کرنی ہے عمران خان کے بارے میں. عمران خان ہی چپ رہا ہے نا ہر لحاظ سے. آپ دیکھیں اس کا عزت کا, آپ دیکھیں کہ کتنی عجیب بات ہے کہ عزت کا کیس چل رہا ہے اس کا ہماری عدالتوں کے اندر, اس پہ بعد میں آتے ہیں. تو صداقت سے جب انٹرویو کر لیا, وہ انہوں نے جناب انٹرویو جو ان کی جو ایڈیٹوریل پالیسی ہوتی ہے وہ تھوڑی سی سخت ہوتی ہے, تو ان کے جو کرتا درتا مینجمنٹ کیا, انہوں نے کہا کہ انٹرویو کی وہ ہمیں سی ڈی بھیجیں یا اس کی کیسٹ بھیجیں. جب انٹرویو کی کیسٹ ان کے پاس پہنچی تو وہاں انہوں نے جب دیکھا تو وہ ساری فلت تھی. وہ فرسٹ لیڈی جو رہ چکی ہیں سابقہ, ان کے بارے میں وہ گندی گندی باتیں کی ہوئی تھی. انہوں نے کہا کہ یار یہ صحیح ہے یا غلط ہے, اس قسم کی بات جو ہے ہم دوسرا موقف سنے بغیر. اور ویسے بھی آپ اگر آپ دیکھیں کہ ایک ایسی جو ایکس موویز ہیں یا اس طرح کہ آپ اس کو ایکسپلین کرنا شروع کر دیں کہ اس میں ہوتا کیا ہے, تو وہ جو گفتگو دیکھی ہے تو اس کے بعد انہوں نے کہا مینجمنٹ نے کہ جناب یہ نہیں ہم چلا سکتے. اس میں کچھ لوگوں نے کہا, بڑے طاقتور لوگوں نے, اس کو چلاؤ. تو انہوں نے کہا, انکار کیا. انہوں نے کہا جی ہم جو بڑے بڑے پھر اینکر وہاں پہ بیٹھے تھے, تو انہوں نے کہا کہ یعنی ڈان کے جو تھے امپلائیز اور مینجمنٹ کے کچھ لوگ, ہاں جی, انہوں نے کہا ہم نے استعفیٰ دے دینا, آپ چلائیں اس کو. اس کے بعد طاقتور حلقوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ سی ڈی ہمیں دیں, ہم اس کو پاس رکھنا چاہیے. انہوں نے کہا جی وہ بھی نہیں ہم دیں گے. تو اس پہ ہمیں تو ڈان نیوز پر سلوٹ کرنا چاہیے, کم از کم انہوں نے سٹینڈ لیا. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ اب تک اب ان کو چھوڑنا پڑا. آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی کہ جس پر وہ اپنی ماں سے جا کے ملتا, سیڑھیاں چڑھ کر, اس کو اس کے بعد وہ بیل بھی ہو جاتی ہے. جی سر, اب جب آپ نے دوسری جی سر جی میں ایک اور سوال جو ہے وہ اٹھانا چاہ رہا ہوں, وہ یہ کہ جب بھی ہمارے اداروں سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ ہمارے پیارے کہاں پر ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. لیکن دوسری طرف جو ہمارے سابقہ وزیر اعظم ہیں جو ابھی لندن اور پاکستان کے چکر لگا رہے ہیں, شہباز شریف صاحب, ان سے ایک صحافی سوال کرتا ہے کہ جناب عمران ریاض جو ہیں وہ آپ کے ٹینیور میں گرفتار ہوئے ہیں, تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ کہاں تھے؟ تو انہوں نے کہا اچھا میرے ٹینیور میں گرفتار ہوئے تھے, مجھے تو علم نہیں ہے. تو یہ تو حالت ہے ہمارے وزیر اعظم صاحب کی. سر عادت نہیں ہے, میں یہ بتاؤں کہ میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا ہے, وہ کہ قوم کو وہ کیا سمجھ رہے ہیں, وہ ذرا غیر پارلیمانی لفظ ہے, میں انٹرنیشنل چینل پہ بات آپ بھی سمجھ رہے ہیں. وہ آپ یہ صرف کہہ دینا کہ وہ چے سے سمجھتے ہیں عوام کو. ہاں جی, چے سے سمجھتے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. وہ پاکستانی قوم کو چے سمجھتے ہیں. لیکن جو ابھی 6 کروڑ ووٹ جو آ گئے نا 2018 کے بعد, جو کہتے ہیں, جو جن کو اگر کہا جائے بھی کھاتا بھی ہے لگاتا بھی ہے, وہ بچے جو ہیں جو ووٹر بنے ہیں وہ اس بات کو تسلیم کرنے سے انکاری ہیں. اب اگر وہ عمران ریاض کے بارے میں 10 پریس کانفرنس کر چکی ہے مریم اورنگزیب, جو اس کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی, اور یہ بے وقوف کا بچہ اس کے 10 دفعہ کہہ چکا ہمارے پاس نہیں ہے, اور یہ پرائم منسٹر جو ہے. اب دیکھیں کہ یہ جو گفتگو کرنے کے بعد کہ عمران ریاض کہاں ہے, ساری دنیا کو پتا ہے کس کے پاس ہے وہ. اور وہ جناب ڈیلی بیسس پہ جناب آپ دیکھیں کہ جی چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ آ رہا ہے جا رہا ہے, اور ڈاکٹر عثمان انور جو آئی جی پنجاب ہے, سر 5 دن دے دیں, 2 دن دے دیں, ہماری ایجنسی والوں کے ساتھ بات ہو رہی ہے,
हमारे उनके साथ बात हो रही है, अब्बा जी से मिला है, अच्छा अब जनाब उनको ऑपरेशन किया। आप मुझे बताइए, ये सारी एक्टिविटी होने के बावजूद भी ये बेवकूफ का मतलब हमें कौम को चे समझते हैं। भाई साहब इस तरह अब मामला नहीं चलने। अब ये करने के बाद अब जब मुझसे यह पूछा गया सवाल, हमारा एक बच्चा भी उधर बैठा हुआ था साफी, जो जिसको भेजा था मैंने, तो वो जनाब कहता है कि जी आप तो जब भी कोई आपके मुसीबत पड़ती है तो आप मुल्क से बाहर भाग जाते हैं और पैसा कमाने वापस आ जाते हैं। वो कहता है जी मैं तो भाग कर नहीं गया। भाग कर नहीं गया है, कैसे नहीं गया भाग के आप और आपका भाई? कहता है मैं तो जहाज में गया था। आप मतलब आप मतलब हाउ स्टूपिड इट इज कि जी आप ये अगर जो नेशनल प्रेस इंटरनेशनल प्रेस जो है, मैं अगर इस वक्त बैठा आपको आपके सीरियस क्वेश्चन पर मैं आपको सिखों के लतीफे सुनाने शुरू कर दूं तो आप क्या मतलब जो आइंदा आपका या मेरा कोई प्रोग्राम इंटरनेशनल चैनल में देखने को कोई तैयार होगा कि यार ये पंड बैठे हुए हैं या कौन बैठे हुए हैं? तो इस तरह अब जो नेशन जो है वो रेडी नहीं है चे बनने के लिए, ठीक है ना। और अगर ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ को बाय ऑल हुक एंड क्रुक जो है उसको प्राइम मिनिस्टर बनाना है, तो मैं कहता हूं बिल्कुल ना बना, आप इलेक्शन करवाएं। 22 अरब 24 अरब जो है ऐसे काम का वसूल खर्च करना। आप कहें सुबह एक ऑर्डिनेंस जारी करवा दें कि जनाबे वाला प्राइम मिनिस्टर मीन्स नवाज शरीफ, ठीक है ना, चीफ मिनिस्टर मीन्स हमजा शहबाज, और वो मतलब आइन में अबलीग कर दें हमजा शहबाज अबलीग वो शहबाज शरीफ अबलीग फलां, ठीक है ना जी, और नवाज शरीफ अबलीग मरियम नवाज, ऐसे कर दें। जरूरत ही नहीं है इलेक्शन करवाने की। सही है, ठीक है ना, तो उनका काम नहीं है। जी जी, आप कुछ ज्यादा कह गए हैं। 22 अरब 24 अरब 22 करोड़ 24 करोड़ है अवाम जो नहीं मैं अवाम की बात नहीं कर रहा, मैं रकम की बात कर रहा हूँ। रकम की बात कर रहा हूँ। वो खर्चने की क्या जरूरत है? 24 करोड़ तो अवाम है ना, उसमें से वोटर जो है आप जाहिर है कि उसमें देख लें 8 करोड़ वोट 9 करोड़ या 10 कितने वोटर हैं, तो वो तो बाद में आप पता चल जाएगा कितने हैं। लेकिन अभी भी लिस्टें तैयार हो रही है हल्का फर्क, वो तो जितना 22 अरब या जो खर्च होने हैं तो वो तो अभी खर्च होने कुछ जेबों में भी डलना है ना। तो ये हमें ये सिलसिला खत्म होता नजर नहीं आ रहा। और मैं ये समझ रहा हूं कि जो थ्रेट हुई है, जो उन्होंने फेस किया, मरियम नवाज के जलसे में मेरी एक जर्नलिस्ट से भी बात हो रही थी जो लाहौर में बैठा, वो 669 कहते बंदे गिने गए हैं। 125 125 मोटरसाइकिल देने के लिए वो दे रहे हैं। वो कहते हैं वो अक्सर जो बैठे हुए थे 669 में से, वो कहते हैं हम तो मोटरसाइकिल के लिए बैठे हैं। कुछ कहते हैं हम सुना कि बिरयानी के साथ कुछ और प्लेटें भी आ रही हैं। और फिर उन्होंने ऐप तैयार की। जी सर, उन्होंने एक ऐप तैयार किया कि वो जो मूवमेंट होगी कि जी पता नहीं मैं 500 बंदे लेके आकर जनाब मोटरसाइकिलें लेने शुरू कर देगा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो मामलात है ये इनके लिए गले पड़ने वाले हैं और ये मुल्क को तबाह करने के लिए हो। अगर ये इलेक्शन मुझे नहीं होते नजर आ रहे, मुझे इलेक्शन देखें, ये आपको कोई हमें हंगामा नजर नहीं आ रहा। आज बिलावल ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने कहा कि मुझे कोई तैयारी नजर नहीं आ रही नवाज शरीफ की। और एक और भी मुझे ये लगता है, ऐसे लग रहा है क्योंकि फैसल बाडा तो एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है, वो कहता है कि मियां साहब ने जो ये तड़ी लगाई थी एस्टेब्लिशमेंट को कि मैं फैज हमीद की और बाजवा की कोर्ट मार्शल करूंगा। हाँ जी, और एक वीलॉगर भी है पंजाबी जो मरियम नवाज का वीलॉगर है, वो कहता है कि मरियम नवाज ऑर्डर कर रही है अपना आसन मुनीर को कि जी जो रिटायर किया अभी लेफ्टिनेंट जनरल बन रहे थे, उनमें सीनियर मोस्ट है इरफान मलिक साहब मेजर जनरल, उनको रिटायर कर दिया गया क्योंकि उन्होंने मरियम नवाज के उधर कश्मीर के अंदर वोटों में प्रॉब्लम डाल की कि वोटों को उनको जीतने से रोकने की कोशिश की थी। हालांकि ब्रिगेडियर नहीं वहां से उन्होंने हटा भी दिया था, वो ये उस वक्त थे ही नहीं उस इलाके में और उसको कवर नहीं कर रहे होते थे। तो अब अगर ये इस तरह की बातें करने लगे तो आर्मी के अंदर जो है ये प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि 80% तो मेजर रिटायर हो जाते हैं, उसके बाद लेफ्टिनेंट कर्नल प्रमोट नहीं होते। तो जो भी अगर रिटायर हो जाएगा तो उसका मतलब ये तो नहीं होगा सर कि आप जो है वो किसी तदबीरी कार्रवाई या किसी मुल्क दुश्मनी की वजह से रिटायर होता है। तो इस तरह जो बयानात दिए जा रहे हैं आर्मी के खिलाफ, इसको नोटिस क्यों नहीं किया जाता कि जी मेरी मर्जी से वो प्रमोट नहीं हुआ? तो ये जनाब आर्मी का मोरल गिरता है। तो आप छोड़ें बाकियों को कि वो उनके साथ क्या सलूक होना या नहीं होना। जी कैसा जी, बस आखिरी सवाल है वो ये कि खैर वो सवाल तो और भी बहुत हैं। अब एक और आप करें सर, करें, आप काफी हफ्ते के बाद आप आए हैं, कोई मसला नहीं है। एक और प्रोग्राम और भी करेंगे इंशाल्लाह इसमें।
صرف जी आखिरी सवाल वेलकम। करना चाह रहा हूँ कि आप देख रहे हैं कि 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब आएंगे? सर अब मुझे 50-50 अब लगने लग गया। रिपोर्टें भी आना शुरू हो गई हैं हेल्थ देखेंगे वाइज। उनका वो दिल में पता नहीं सुराख कब हो गया, दिल जी तो जी तेरा पता नहीं उदास है नासर, ये शहर क्यों साए साए करता है, ये कब्बे क्यों काए काए करती है, ये गवांडन क्यों हाय हाय करती है। तो जाहिर है वो जो है अपना ये उनके जो दिल के मामलात हैं, वो आपको पता है कि उनके जो क्लच प्लेटें खराब होना शुरू हो जाती थी, जी याद है ना जी जी आपको, वो आखिरी दम पर होता था कि अगर सुबह जो है वो फौत हो जाएंगे, इतनी गिर गई हैं। और वहां जाते ही वो एक दिन नहीं गए वहां पे, अगर इसकी मुआयना करवाए ना इनकी रिपोर्ट्स का, वो जो ये इस किस्म की रिपोर्टें उस वक्त दाखिल की जाती हैं जिस वक्त जनाबे वाला या तो उन्होंने मूड नहीं है वहां पे आना, और वो भगौड़ा है। तो मैं खुद एक लॉ का स्टूडेंट हूँ, तो मेरी दूसरे जो सीनियर लॉयर्स हमारे जिस तरह एतजाज एहसन या दूसरे लतीफ खोसा है, उनसे भी बात हुई है, तो वो ये कहते हैं कि जी मतलब बाय ऑल मीन्स वो भगौड़ा है, वो मुलजम नहीं है, वो मुजरम है। और वो बिल्कुल जनाब उसके, हाँ जी, 50 रुपए के वो कागज के ऊपर वो गया था, और उसूलन तो उसको भी गिरफ्तार कर लेना चाहिए जो उसका जिसने गवाही दी थी कि जनाब मैं जनाब इसको वापस लेके आऊंगा, गारंटी दी थी गारंटी दी थी कि मैं 50 रुपए, वो किधर है हमारी? आप कहते हैं कोटे आजाद है, कोटे कहां से आजाद हो गई हैं? अब जहां तक काजी फैज ईसा की बात है, वो बाकी तो वो चल रहा है सारा, आप कह रहे हैं कि अदलिया जो है वो का रोल है कि नहीं, तो अगर काजी फैज ईसा साहब जनाबे वाला ये अगर लाइव केस चला रहे हैं, ये उसका प्रोसीजर का जो उसका केस चल रहे हैं कि जो लाइव सारी पूरा बेंच बैठा हुआ है, पूरा पाकिस्तान देख रहा है चाहिए ना इनको। जी, वो साइफर केस क्यों हो रहा है? साइफर केस क्या है कि जनाबे वाला उधर अमेरिका के अंदर ये चीज तहकीक हो रही है कि जो बाइडन इंतजामिया ये तहकीक कर रही है कि जो अमेरिकन डोनाल्ड लू है या उसके जो साथी हैं, वो दूसरे मुल्क के लोगों को धमकी कैसे दे सकता है, वो इसकी तहकीकात हो रही है जो बाइडन के खिलाफ, क्योंकि वो अभी इलेक्शंस आ रहे हैं अगले साल ही, जिसमें ट्रम्प भी अभी तकरीरें कर रहा है, वो फला कर रहा है। तो मैं, और यहाँ पाकिस्तान में क्या हो रहा है कि वो जिसने धमकी दी थी, जिसको उसने अवाम को क्यों बताया कि तुम्हें धमकी दी है, अब उस पर यह केस चल रहा है, वो भी खुफिया चल रहा है, उसको क्यों नहीं लाइव कवरेज की जाती? उसमें कौन सा एटम वो एटॉमिक एनर्जी का या कहूटा के एटमी प्लांट के जो नक्शा या उसके अंदर एटम बम कैसे कितने तैयार हो रहे हैं उसको डिस्कस किया जा रहा है। वो तो यही हो रहा है ना उसके अंदर, ये अब वो एक दफा नहीं 2-3 दफा तो उसको डिस्कस किया जा चुका है, उसको क्या कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में उस साइफर केस को, तो साइफर को वो साइफर का वो लव लेटर भी तो पेश किया गया था ना। तो मैं ये समझता हूं कि ये जो इस पे भी बेलें हो जाएंगी साइफर केस में भी, और वो उसके अंदर है ही कुछ नहीं है। हाँ, कोशिश इनकी ये है कि इसको सजा दे देंगे साइफर केस में और वो इलेक्शन आएगा, लेकिन इन दी मेन वाई सजा तो हो जाएगी उनको। तो सजा में जनाबे वाला ये जो फिर हाई कोर्ट में जाना है, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाना है, ये तो छुपा हुआ इधर है, ठीक है ना। तो जब सुप्रीम कोर्ट में जाना है तो या हाई कोर्ट में जाएगा तो उस वक्त तो कागजात खुलेंगे, उसके डॉक्यूमेंट्स भी खुलेंगे, आर्गुमेंट्स क्या हुए अंदर वो भी उसको खुलेगा। तो ये फिर ये मामला जो है, ये मैं नहीं समझता कि ज्यादा देर ये कोई साइफर केस को इमरान खान के खिलाफ, और उसका भी कोई तकलीफ नहीं है, वो कहता है मुझे देश जिस लोग कहता है गोलियां खा के बैठे वो अपनी तरफ से एक दफा तो मर चुका है, अभी भी वो कह रहे हैं उसको जहर दिया जा रहा है या विटामिन डी जो है वो उसकी खत्म की जा रही है, उसके जोड़ पट्टे जो है वो खत्म किए जा रहे हैं गैर महसूस अंदाज में। तो लिहाजा मैं नहीं समझता कि इस तरह के कोई ज्यादा देर तक ये मामला चलेंगे, क्योंकि आप ये देखें कि नवाज शरीफ जो है वो ज्यादा देर इनके साथ नहीं चल सकता, ये नहीं चल सकता। आप ये देखें 1 दिन 2 दिन के लिए उसको ये बताया गया कि तुम प्राइम मिनिस्टर हो, उस साथ ही उसकी गर्दन अकड़ गई, और जिस दिन उसकी गर्दन अकड़ गई फिर अगले दिन आपके दोस्त शहबाज शरीफ को भेजा कि भाईजान पुकाच रहो, वो फौरन फिर वो घुटनों पे गिर गया। तो अब ये इनके साथ मामला नहीं चल सकता। आप एक ऐसे बंदे को जिसने 5 आर्मी चीफ्स के साथ जो है वो लड़ाई की है, वो इस आर्मी चीफ के साथ भी वो लड़ाई करेगा, हमारी एक असेसमेंट है। तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ चलनी चाहिए, मामला खराब ही होगा। जी कैसा? चलिए ठीक है इफ्तिखार भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अब रेगुलर वापस जो है हम इस प्रोग्राम में आ गए हैं, तो इंशाल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी। बहुत अच्छा, बस आखिरी मेरा कमेंट ये है कि मुझे ये लग रहा है कि अल्टीमेटली इनको इमरान के साथ मामला तय करने पड़ते,
जब ये जो है ना मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग, जब नवाज शरीफ ने भी ये कर लिया है, ये भी कहा जा रहा है ना कि शहबाज शरीफ जो है ना वो उस पर जो गालियों का वो करवाया गया है ना हमला, वो मरियम नवाज ने करवाया, क्योंकि इनमें आपस में भी एक रिफ्ट चल रही है। जी सही ये इंशाल्लाह सर आपसे मुलाकात रहेगी। बाकी बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच, वेलकम बहुत सर, शुक्रिया। अल्लाह वेलकम सर, हाफिज जी, अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज। जी। यही था आज का सबरंग, और थैंक यू वेरी मच टू इफ्तिखार भाई जो कोशिश के मतलब करते रहे और वो हमारे स्टूडियो में पहुंच गए। बहुत बहुत शुक्रिया उनका भी जी। मैं हमेशा प्रोग्राम के आखिर में यही कहता हूं कि आपकी जो वोट है वो तब्दीली ला सकती है, कोई चीज़ नहीं ला सकती। अगर आप अपना वोट जो है उसका सही इस्तेमाल करें तो वो तब्दीली जो है वो ज़रूर ला सकती है। और अब जब भी इलेक्शन होंगे आपने ये सोचना है कि आपने वोट किसको देना है, आपकी वोट का एक्चुअल हकदार कौन है, ये सोचना है आपको। और सोचे बगैर आपने वोट नहीं देनी, और जब वोट दे चुकेंगे तो उसका पहरा भी थोड़ा देना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत कुछ होता है वोट डब्बों के साथ। चलिए ठीक है, अगले प्रोग्राम तक मुझे भी इजाज़त दीजिएगा। एक बार फिर इफ्तिखार भाई का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने बड़ी कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम था उनको, नेटवर्क का, तो फिर भी वो पहुंच गए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम देखने का। थैंक यू वेरी मच, टिल द नेक्स्ट प्रोग्राम। अल्लाह हाफिज।